from a railway carriage. This poem is written by Robert Louis Stevenson, जो कि 1850 में पैदा हुआ, उनकी डेथ 1894 में हुई. He is a Scottish novelist, poet and essayist. स्कॉटलैंड में उनकी नॉवेल और उनकी पोएम और उनके ऐसे मशहूर हुए थे. He was born in एडिनबर्ग में पैदा हुए. He tried to study engineering then law. पहले तो उन्होंने इंजीनियरिंग पढ़ने की कोशिश की, उसके बाद वो लॉ पढ़ने की कोशिश की, लेकिन बट इन 1873 ही डिसाइडेड, उन्होंने तय किया कि टू एम्बार्क अपॉन अ लिटरेरी करियर, के एक नई चीज़ का आगाज़ किया और वो उसमें अदब में शामिल हो गए, यानी कि अदब की चीज़ों में लिखना शुरू किया. His novel ट्रेजर लैंड एंड किडनैप आर वेल नोन. बहुत मशहूर हुई उनकी नावल ट्रेजर लैंड और किडनैप. इसके बाद डॉक्टर जेकिल और मिस्टर हाइड भी बहुत मशहूर हुई. ये तो थी उनकी तसानीफ. उनकी पोएम फ्रॉम रेलवे कैरेज जो है, उनका एक तजुर्बा है कि वो रेलवे में बैठ के थोड़ी देर में उन्होंने बहुत तेज़ी से मनाजिर देखें, कुदरती मनाजिर देखें, और उनको बहुत ही अच्छा लगा कि ये रेलवे जो कैरेज है ये मुसलसल चलती रहती है, और चलते चलते जो सामने से मनाजिर आते हैं वो विद इन सेकेंड चेंज हो जाते हैं, और थोड़ी देर में वो बहुत सारी चीज़ों का एक्सपीरियंस कर लेते हैं और बहुत सारी मनाजिर देख लेते हैं. पहले जो मिसरा है उसमें उन्होंने रेलवे कैरेज का मूवमेंट को डिस्क्राइब किया है कि वो कितनी तेज़ चलती है. फास्टर देन फेरीज, फास्टर देन विचेस, के जैसे अब बच्चों आपको इमेजिन करते हैं कि जैसे परियां बहुत तेज़ी से आसमान पे फला में दौड़ती हैं, या चुड़ैलों के बारे में कहा जाता है कि बहुत तेज़ी से मूव कर जाती हैं, इसी तरह उनसे भी ज़्यादा तेज़ जो है वो रेलवे कैरेज जो है वो मूव करती है. ब्रिजेस एंड हाउसेस, हेजन एंड डिचेस, के वहाँ बैठ के उन्होंने लम्हे में क्या देखा, ब्रिजेस एंड हाउसेस के उन्होंने पुल देखे, घर देखे, और हेजेस एंड डिचेस देखे कि मैदान देखे, झाड़ियों वाला मैदान दिखा है, और उसमें झाड़ियों वाले मैदान में झाड़ियों से बनी हुई दीवारें, जैसे हेजेस कहते हैं, कि वो उसको दीवार मैदान को घेरे हुए थे, मैदान की समझ ले एक बाउंड्री बन गए, और उसके बाद इसमें से छोटी छोटी नालियाँ जिसमें से पानी बह रहे हैं. नहीं, कुदरती तौर पे ये कंस्ट्रक्शन जैसे आप खुद दुनिया में करते हैं, लेकिन अल्लाह ताला की तरफ से है कि हेजेस से दीवारें बन गई और उसके साथ डिचेस से नालियाँ बन गई, और वो उसने मैदान को बड़ा खूबसूरत कर दिया. एंड चार्जिंग अलॉन्ग द ट्रूप्स इन अ बैटल, फिर कहा गया है कि ये जो है इनकी जो हमने इसको इस तरह देखा जैसे कि एक किसी भी जंग में, ये पुराने ज़माने की बात हो रही है, 18 सेंचुरी की बात हो रही है, तो वहाँ उस ज़माने में जंगी जहाज़ नहीं होते थे बल्कि घोड़े होते थे, और घोड़े जो हैं चार्जिंग अलॉन्ग द ट्रूप्स, अपने फौजियों के साथ एक जंग में बहुत तेज़ी से ठाड़ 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 को मूव करते रहते हैं ना, उनकी मूवमेंट में तशबीह दी है किसको, रेलवे कैरेज को. ऑल थ्रू द मीडोज, द हॉर्सेस एंड द कैटल, और जैसे कि एक मीडो, झाड़ियों में से घोड़े गुजरते हुए निकल जाते हैं, इसी तरह झाड़ियों में से हमारा रेलवे कैरेज जो है दौड़ते हुए गुजरते हुए बहुत तेज़ी से आगे बढ़ गया, और हमने ये मनाजिर देख लिए जो कुदरती तौर पे थे और मिनटों में. ऑल ऑफ द साइड्स ऑफ द हिल एंड द प्लेन, फिर क्या देखा कि सारे पहाड़ियों के मनाजिर और मैदान के मनाजिर. फ्लाई एज थिक एज ड्राइविंग रेन, और ऐसे तेज़ी से हमने अपनी ट्रेन को मूव किया जैसे ड्राइविंग रेन होता है, कि जब बारिश बहुत तेज़ी से मूसलाधार बरसती रहती है उसकी तेज़ी से तशबीह दी है, और इसी तेज़ी से हमने ये सारे देखिए हिल और प्लेन जो है वो बहुत जो है उसकी लेंथ बहुत ज़्यादा होती है, उसका सफ़र बहुत देर से होता है, इनको तय करना कि भाई एक हिल से एक दूसरे हिल तक पहुँचे, तो उसमें तो बहुत टाइम लगता है, मैदान में भी घूमने में भी टाइम लगता है, लेकिन रेलवे कैरेज बड़ा मिनटों में एक पलक झपकते आपको ये सारे मंजर उसने दिखा दिया. एंड एवर अगेन इन द विंक ऑफ एन स्काई, और थोड़ी ही देर के बाद पलक झपकते विंक ऑफ एन स्काई हमने क्या देखा, पेंटेड स्टेशंस विसल बाय, के फिर स्टेशन भी आ गया और गाड़ी भी रुकी, और थोड़ी देर बाद विसल सीटी बजी, और सीटी जब बजती है तो दोबारा ट्रेन चलने लगती है, तो दोबारा ट्रेन चल गई.
ہیئر از اے چائلڈ ہو کلمبرس اینڈ اسکرامبلس. پھر اس نے کیا منظر دیکھا کہ یہاں ایک بچہ جو بڑی مشکلوں سے پہاڑی پہ چڑھ رہا ہے اور وہ بڑے لڑکھڑاتے ہوئے وہاں چڑھنے کے بعد وہاں واک کر رہا ہے. اور اس نے کیا کیا, آل بائی ہمسیلف, خود اس نے, اینڈ گیدرنگ برامبلس, کہ وہ جھاڑیاں, بلیک بیری کی جھاڑیاں, کانٹوں والی جھاڑیوں کو جمع کر رہا ہے پہاڑیوں پہ چڑھ کے. Here is a tramp who stands and gazes. اور وہاں پہ ایسے لوگ جو کہ اپنا گھر نہیں ہوتا ہے, ادھر ادھر گھومتے رہتے ہیں اور ان کا کوئی پرٹیکولر جاب بھی نہیں ہوتی, اور وہ گھومتے رہتے ہیں اور مناظر, قدرتی مناظر دیکھ کے انجوائے کرتے ہیں, تو ایسے لوگ ٹرامپ کہتے ہیں. اس نے ایک ٹرامپ کو بھی دیکھا, who stand and gazes, اور وہ سوچ رہا تھا, یعنی کہ ایک چیز کو دیکھ کے حیران ہو رہا تھا اور سوچ رہا تھا اور اپنے دماغ میں مطلب اس کے خوبصورت مناظر کو بسا رہا تھا. اینڈ دیر از دا گرین فار اسٹریکنگ دا ڈیزیز. کیا تھا وہ قدرتی منظر, کیا تھا کہ وہ ڈیزیز جو کہ جنگلی وائلڈ ہوتے ہیں فلاورز, اور اس بہت لائن سے بچھے ہوئے تھے اور اس کے اوپر ہرے پتے بھی لگے ہوئے تھے, اور ایسا لگ رہا تھا کہ وہ ایسے پھولوں کے ہار ہیں. یہ سارے قدرتی مناظر ہیں. وہ اس نے جو ہے ریلوے کیریج میں بیٹھ کے یہ منظر کو بھی دیکھا. اس کے بعد کیا کہ ہے, the cart run away in the road. پھر وہ میدان سے ہونے کے بعد روڈ پہ آیا تو اس میں دیکھا کہ ایک چھکڑا گاڑی ہے, the cart run away in the road, اور اس میں lumping along with man and load. اور وہ جو ہے وہ اسموتھ نہیں چلتا بلکہ اچھل چھل کے چھکڑا گاڑی چل رہی تھی. اس کے اندر انسان بھی تھا, بیٹھا ہوا تھا, اور اس میں لوڈ بھی رکھا ہوا تھا. اینڈ ہیئر از اے مل اینڈ دیئر از اے ریور. اور اس میں دیکھا کہ پھر ایک مل ہے وہاں پہ. جیسے مل میں جو ہے وہ اس زمانے کے مل میں زیادہ تھا, آٹا پیستے تھے, چکی گندم پیس کے آٹا بناتے تھے, اور کچھ بھی کھانے پینے کی کوئی بھی چیز جو مل میں گرائنڈ ہوتی وہ وہاں کام ہو رہا تھا. اینڈ دیر از اے ریور. پھر وہاں اس نے قدرتی منظر میں ایک ریور بھی دیکھا مل کے ساتھ. ایچ اے گلمس اینڈ گون آؤٹ فار ایور. پھر آگے بڑھ گیا اور وہ تھوڑی ہی لمحے میں وہ جو ہے آنکھوں سے اوجھل ہو گیا یہ منظر. تو اس نے دیکھیں اتنے سارے سین میں بتایا کہ سارے قدرتی مناظر ہم نے دیکھے اور منٹوں میں وہ ہمارے نظروں سے اوجھل ہو گئے. تو یہ ٹرین کا سفر بتاتا ہے کہ ایک سین آتا ہے, دوسرے سین شروع ہو جاتا ہے, اور وہ ہر سین جو ہے وہ بہت مختصر ٹائم لیتا ہے. تو یہ ٹرین کا سفر کا ایکسپیرینس, جیسے آج کل تو ایک سمجھ لی کہ بہت زمانہ ترقی کر گیا تو لوگ ہوائی جہاز میں بیٹھتے ہیں, تو وہ دیکھتے ہیں کہ کوئی جو شہر ہے چھوٹا چھوٹا ہوتا چلا جاتا, باریک باریک نظر آتا ہے, اوپر سے پھر بھی وہ غائب ہو جاتا ہے. تو وہ ان کا ایکسپیرینس ہوتا ہے ہوائی سفر کا. تو اسی طریقے سے اس نے اپنے ٹرین کے سفر کو, چونکہ وہ 1800 کا ذکر ہے نا, تو وہاں ٹرین کا سفر اس وقت زیادہ فیملیئر تھا, تو اس نے اپنے ایکسپیرینس میں جو کچھ بھی دیکھا, پورا گاؤں دیکھا اس نے, اور منٹوں میں اس نے ایک ایک سین کو چینج کیا, اور تھوڑے سے وقت میں پورا گاؤں کے مناظر اس نے دیکھ لیا. اب یہاں پہ آپ کو سینٹرل آئیڈیا بتاتے ہیں فرام آر ریلوے کیریج کا. The poet R.L. Stevenson expressed his feeling, اپنی جذبات, اپنی تاثرات بتا رہا ہے while traveling by railway carriage, جب وہ ریلوے کیریج میں بیٹھے سفر کر رہا تھا, which was faster than ferries. اس نے بتایا کہ بہت تیز ریل چلتی ہے, اور آپ اس کو اس نے تشبیہ دے دی کہ وہ جیسے کہ فیری پریوں سے اور چڑیلوں کا ایک امیجنری ایک وجود ہے. ان کی جو موومنٹ ہے بہت تیز سمجھی جاتی ہے, اس سے بھی زیادہ تیز چلتی ہے. اینڈ سو ڈفرینٹ ٹائپس آف نیچرل سین. اور پھر اس نے بہت مختلف قسم کے قدرتی مناظر بھی دیکھے ود ان شارٹ ٹائم, بہت تھوڑے سے وقت میں. ڈیو ٹو اٹس فاسٹ موومنٹ, کیونکہ اس کی موومنٹ بہت فاسٹ ہے, کہیں رکتی نہیں ہے, کہیں ٹھہرتی نہیں ہے, بس وہ آگے بڑھتی چلے جاتی. ایک سین آتا ہے, ایک سین گزرتا ہے, اور پھر وہ سین آگے بڑھ جاتا ہے. کہ میرا بھی ایک ایکسپیرینس ہے, میں ٹرین میں بیٹھی ایک دفعہ دیکھ رہی تھی, رات کا منظر تھا, اور دیکھتے ہی دیکھتے ایک میدان تھا گاؤں کا, اور دیکھتے دیکھتے دیکھا کہ رات کا منظر ایک دم سے صبح ہو گیا. میں نے پہلی دفعہ اپنے سامنے رات سے صبح ہوتے ہوئے ٹرین میں بیٹھ کے دیکھا. تو ٹرین اس حساب سے بہت اچھی چیز ہوتی ہے جس میں آپ ہر چیز ود ان سیکنڈ دیکھتے ہیں, اور پھر دوسرا منظر آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, آپ کو ویڈیو سمجھ میں آئی تو اس کو شیئر کریں, لائک اور سبسکرائب کریں. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.